خوش آمدید ناظرین، خیر مقدم ہے ایک مرتبہ پھر آپ کا. آپ کو معلوم ہے کہ ہم آج پانچواں روزہ اللہ کا کرم ہے، اس کا فضل، اس کی عطا، اس کی مہربانی کہ مدینہ طیبہ میں بھی پانچواں روزہ، مکہ المکرمہ میں بھی پانچواں روزہ، اکثر خلیجی ریاستوں میں پانچواں روزہ اور پاکستان میں بھی پانچواں روزہ اختیار کیا گیا جسے افطار کرنے کے ہم بہت قریب ہیں. اللہ رب العزت ہم سب سے راضی ہو. مدینہ المنورہ سے ہم نے اس سال بھی الحمدللہ اہتمام کیا کہ مدینہ المنورہ کی معروف بزرگ ہستی جنہیں علامہ شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا خاص فیض نصیب ہوا، انشاءاللہ انہی اپنے پیر و مرشد کے انداز میں جو دہو بہو دعا فرمایا کرتے ہیں، حاجی محمد رفیق نورانی صاحب مدینہ منورہ سے انشاءاللہ دعائیں کریں گے ہم سب کے لیے. انشاءاللہ اس کے ساتھ ہی اذان مغرب ہوگی جو عالمی شہرت یافتہ قاری قرآن قاری نعمان نعیمی صاحب دیں گے. پھر آپ سے ملاقات ہوگی کراچی اسٹوڈیو میں، یعنی میرے ساتھ ہی نعت ہی نعت میں انس کریمی، منیب الرحمان اور ممتاز ثناء خاں، محمد فیصل حسن نقشبندی انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوں گے. میں حاجی محمد رفیق نورانی صاحب سے درخواست کروں گا کہ آپ ہم سب کے لیے، عالم اسلام کے لیے دعا فرمائیں. سب دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں. مدینہ المنورہ سے حاجی محمد رفیق نورانی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. کچھ ٹیکنیکل شاید ایشو ہے، نیٹ ورک کا مسئلہ ہے، جب تک دعا ہم سب کرتے ہیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وصلوا عليه. اے کائنات کے رب، اے رب العالمین، اے ہم سب کو پالنے والے، اے ہم سب پہ کرم کرنے والے، ہمارے رمضان المبارک کے روزے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ یہ پانچواں روزہ بھی اپنی جناب میں قبول فرما. یا اللہ اسے شرف قبول سے نواز دے. یا اللہ ہم سب کو اپنی عطاؤں سے بہرامند فرما. یا اللہ اپنی جزاؤں سے بہرامند فرما. عشر رحمت میں جو تو اپنے بندوں پر چھما چھم رحمتوں کی بارشیں فرما رہا ہے، یا اللہ ان بارشوں میں سے چند قطرات ہم گناہ گاروں پر بھی ڈال دے. یا اللہ ہمیں اپنی رحمت کا پانی نصیب فرما. یا اللہ ہمیں شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما. یا اللہ مسلمانوں کو جو بیمار ہیں، جہاں کہیں بیمار ہیں، جس طرح کی بیماری انہیں ہے، اندرونی، بیرونی، ظاہری، باطنی، زمینی، آسمانی بلاؤں سے، بیماریوں سے، آفات سے، یا اللہ تمام مسلمانوں کو شفا عطا فرما. یا اللہ ان سب کی حفاظت فرما کہ تو بہترین حفاظت فرمانے والا ہے. یا اللہ ان سب کے ساتھ عدل نہ فرما. یا اللہ ہم سب کے ساتھ عدل نہ فرمانا بلکہ اپنا فضل ہی شامل حال رکھنا. یا اللہ تیرا فضل شامل حال رہے تو ہم گناہ گاروں کی بگڑی بن جائے. یا اللہ اگر تو عدل کرے تو ہمارا ٹھکانہ جہنم ہے، لیکن اگر تو فضل کرے تو ہمیں بھی جنت میں زمین نصیب ہو، ہمیں بھی جنت کے باغات نصیب ہوں. یا اللہ شرع رحمت میں تیرے گناہگار بندے تجھ سے لو لگائے، تجھ سے منتیں کرتے ہوئے تجھ سے فریاد کرتے ہیں. یا اللہ ہماری فریادوں کو سن لے. یا اللہ ہماری آوازوں کو سن لے. یا اللہ ہماری گزارشات کو سن لے. یا اللہ ہماری بے کسی پہ رحم کر دے. یا اللہ ہماری بے بسی پہ رحم فرما. یا اللہ ہماری مدد فرما، ہمیں فتح و نصرت عطا فرما، اسلام کا علم بلند فرما، چہار جہان جہان عالم میں اسلام کو یا اللہ عزت عطا فرما، مسلمانوں کو ان کی کھوئی ہوئی عزت عطا فرما. یا اللہ پاکستان پر رحم و کرم فرما. یا اللہ پاکستان کے حالات کو بہتر فرما دے. یا اللہ پاکستان کے حالات کو بہتر فرما. یا اللہ ہم پاکستان سے تعلق رکھنے والے محب الوطن پاکستانیوں کو اپنے ملک کی ترقی دیکھنا نصیب فرما. یا اللہ اپنے ملک کی خوشحالی دیکھنا نصیب فرما. یا اللہ ہمارے ملک کو استحکام نصیب فرما. ہمارے ملک کی تو ہی حفاظت فرمانے والا ہے. اپنے محبوب کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہمیں بار بار اپنے گھر کی اور اپنے پیارے محبوب کے در کی حاضری نصیب فرما. یا اللہ جو لوگ وہاں ہیں ان کی دعاؤں پر فرشتوں کی آمین فرما اور ان کی دعاؤں میں ہمارا بھی شمار فرما. ان کے صدقے ہمیں بھی دیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی باادب حاضری نصیب فرما. میں گزارش کرتا ہوں کہ قصیدہ بردہ شریف کے ساتھ ہماری دعاؤں کا اختتام ہو اور ہم بردہ شریف یعنی آقا کریم پر درود پڑھتے ہوئے رخصت ہو جائیں. جی بسم اللہ. مولا یا صلی وسلم محمد سید الکونین و ثقلین.
والحبيب الذي ترجى شفاعته أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.